بہت ساری مرتبہ یہ بات سننے میں آتی ہے کہ لوگ عید نہیں مناتے یا بقرعید نہیں مناتے اور عذر یہ پیش کرتے ہیں کہ اس سال ہمارے ہاں انتقال ہوا تھا تو ہم عید میں خوشی نہیں منائیں گے۔ تو یہ غلط بات ہے، تعزیت کے صرف 3 دن ہیں اور 3 دن تعزیت عام لوگوں کے لیے ہیں، گھر والوں کے لیے ہیں، 4 مہینے 10 دن یہ عورت کے لیے عدت ہے، یہ تعزیت کے دن ہیں۔ اس کے علاوہ جو آپ کے ہاں عید آئی ہے آپ کو خوشی منانا چاہیے اور اس کے اندر یہ پیش کر دیتے ہیں کہ ہم عید نہیں منائیں گے، ہمارے یہاں انتقال ہوا تھا، یہ غلط بات ہے، اس سے احتیاط کرنی چاہیے۔ خوشی کے 2 دن ہیں، عید اور بقرعید، اس میں خوشی منانی چاہیے اور اس کے اندر یہ بھی ضروری نہیں کہ حد سے آگے بڑھ جائیں، حد میں رہتے ہوئے ہر کام کو کرنا ہے، دین کو علماء اکرام سے پوچھ پوچھ کے رابطے کے ساتھ کرنا ہے اور ضابطے کے ساتھ کرنا ہے، اپنی طرف سے کوئی چیز نہیں ایجاد کرنی ہے۔ اللہ ہمیں عقل سلیم نصیب فرمائے اور جو ہمارے اہل خانہ سے، ہم سب کے اہل و عیال سے جو لوگ دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، اللہ ان سب کی مغفرت فرمائے، ان سب کے درجات کو بلند فرمائے۔